حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال ہوا کہ آپ صحابہ یہ آپ کی پوری جماعت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی محبت کرتی تھی؟ انہوں نے جواب دیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نزدیک ہماری فیملی سے، ہمارے باپ سے، ہماری ماں سے، ہماری اولاد سے، ہمارے خاندان سے، اور پیاس کی حالت میں ٹھنڈے پانی سے جو انسان کو محبت ہوتی ہے، اس محبت سے کہیں زیادہ ہم پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیا کرتے ہیں۔ آپ تصور کریں کہ پیاس کی حالت میں سخت دھوپ ہو، پیاس لگی ہو، اس وقت ٹھنڈے پانی کی جو لذت ہوتی ہے، جو آپ کو ٹھنڈا پانی مزہ دیتا ہے، وہ محبت جو آپ کے دلوں میں ٹھنڈے پانی کے تعلق سے ہوتی ہے۔ صحابہ کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گواہی دیتے ہیں کہ ہمارے دلوں میں، ہمارے ذہن و دماغ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، ہمارے باپ، ہماری ماں، ہماری اولاد، ہماری فیملی، ہمارے مال، ہماری جائیداد، ہمارا عہدہ، ہمارا منصب، ہماری ساری چیزیں، اور یہاں تک کہ ٹھنڈے پانی سے زیادہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے۔ صحابہ قرآن کی عملی تفسیر تھے، صحابہ کرام قرآن کی باتوں کو اپنی زندگی کے اندر اپنا لیا کرتے تھے،